کیا، زور سے بولو، تیرا میرا رشتہ کیا؟ الحمدللہ آج کا یہ جشن ہے، جشن، یہ جلسہ نہیں ہے، یہ عمران خان اور پاکستان کی آزادی کا جشن ہے، ہماری حقیقی آزادی کی کامیابی ہے. آپ سب تیار ہو عمران خان کے لیے؟ آؤ گے عمران خان کے لیے؟ نکلو گے؟ آئی ایس ایف، آئی ایس ایف بولو، کدھر ہے آئی ایس ایف؟ ہاتھ بناؤ. آج کا دن ہم سب کے لیے جہاد کا دن ہے. ہم پاکستان کے سپاہی ہیں، عمران خان کے سپاہی ہیں. ہم جہاد بالقلم بھی کریں گے، ہم جہاد بالعلم بھی کریں گے، ہم جہاد باللسان بھی کریں گے. عمران خان پاکستان کی دھڑکن ہے، اور عمران خان کا ہمیں وعدہ تھا کہ وہ ہمارے ملک کو کچھ نہیں ہونے دے گا. پاکستان، عمران خان دونوں ہماری امانت ہے. ہم عمران خان کے لیے انشاءاللہ ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہیں، کیونکہ وہ پاکستان کا واحد سچا بیٹا ہے. وہ ایبسلوٹلی ناٹ کہتا ہے اور ہم ایبسلوٹلی ناٹ کر کے دکھائیں گے. پاکستان ہمارا واحد ملک ہے، ہماری واحد سرزمین ہے. ہم کسی کو بھی نہیں دیں گے. ہم اس کے غازی، ہم اس کے فوجی، ہم اس کے شہید. صرف عمران خان، عمران خان کے علاوہ کوئی منظور ہے؟ زور سے بولو، کون بچائے گا پاکستان؟ اور اونچا بولو، کون بچائے گا پاکستان؟